अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर से खबर बिन नादिया मिर्ज़ा में खुश आमदीद। नाज़रीन, जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक अचानक से एक ऐलान सामने आता है और वो कहते हैं कि जी 30 अप्रैल को हम इलेक्शन नहीं करा सकते और अब वो इलेक्शन 8 अक्टूबर को होंगे। दूसरी तरफ पीटीआई ने इंदिया दिया और शेख रशीद साहब पूरी तैयारी भी करके बैठे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में इस बात को चैलेंज करेंगे इसके खिलाफ, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर ये था इलेक्शन कमीशन को कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन कराए जाएं और तमाम जो इदारे हैं दीगर वो उनको फैसिलिटेट करें। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने जो बात की है उसने अपना टोपी जो है वो सारे इदारों पे रखी है कि हमारे पास इदारों के पास पैसे नहीं है हमें देने को, सिक्योरिटी नहीं है हमें देने को, मैन पावर नहीं है हमें देने को, आरओस को भी। अब ये मामला किधर जाएगा, क्योंकि अगर ये 2 दिन से सुप्रीम कोर्ट भी इस पर खामोश है, ऑल्दो कि पहले सुमोजो जब लिया था इस इशू को लेकर, इंतखाबात को लेकर, तो ये ऑर्डर दिए थे। इस पर ज़रा तफसील से बात करते हैं। बैरिस्टर एतजाज़ एहसन सर माहिर कानून हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहब। सर एतजाज़ बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। मुझे सर बताएगा ये कि ये जो अब मामला है, ये मामला क्योंकि 2 दिन हो गए, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट शायद खुद नोटिस की पहले भी चूंकि कार्रवाई थी तो इलेक्शन कमीशन के इस ऐलान पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई ना कोई रिएक्शन आएगा या दोबारा से खुद नोटिस लेगी। लेकिन इस वक्त सुप्रीम कोर्ट की खामोशी को सर क्या समझा जाए? खामोशी को क्या वो कहते हैं लल बिफोर द स्टॉर्म भी समझा जा सकता है। अच्छा। और कुछ अंदरूनी दुश्वारियां भी समझा जा सकता है कि अंदर से सुप्रीम कोर्ट बहुत तकसीम हो गई है और जजेस में बहुत ही ज्यादा शदीद और शिद्दत से दरारें पड़ी हुई और इससे चीफ जस्टिस की एक नेक दिली भी समझी जा सकती है, कमजोरी भी समझी जा सकती है और फराख दिली भी समझी जा सकती है कि ढील दी है लेकिन 1-2 दिन में वो ये इस पे सोच समझ के मूव करेंगे रादर देन इन रश ऑफ ब्लड। अब ये तो बहुत सारी इनको बातें सोची जा सकती हैं। ठीक है, तो अब आप क्या देख रहे हैं, क्योंकि पीटीआई ने कल ऐलान किया कि हम इस पे जो है इस फैसले को इलेक्शन कमीशन के हम चैलेंज करेंगे सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन उन्होंने फिलवक्त तो चैलेंज नहीं किया और अब इत्तलात ये आ रही कि शेख रशीद साहब ने अपना पेपर वर्क या अपना होमवर्क कंप्लीट कर लिया है, अब वो इसको चैलेंज करेंगे। पीटीआई खुद नहीं कर रही, शेख रशीद साहब के थ्रू करा रही है, इसके पीछे क्या आपकी नजर में लॉजिक हो सकती है, कोई वजह है? नहीं, मुझे नहीं मालूम, ये आप मुझे पता कीजिए पीटीआई वालों से खुद ही डायरेक्टली, कोई तो वजह बताएंगे आपको। पर शेख साहब की तरफ से करना तो बड़ा कोई मतलब है कारीवार नहीं होगा। शेख साहब तो उसको बताएंगे कि मेरा बड़ा मैंने ये कर दिया वो कर दिया, पर वो शेख साहब की जानिब से जरा लाइट वेट पॉलिटिकल मूव समझी जाएगी पीटीआई की जानिब से। ठीक है। अच्छा, वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ साहब वो ये कहते हैं और कि क्योंकि जब उन्होंने उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की, एक तो पूरी की पूरी जो हुकूमत है वो इलेक्शन कमीशन के साथ आकर खड़ी हो गई, इलेक्शन कमीशन के फैसले को उन्होंने तायीद भी कर दी। अब मैं सिर्फ सवाल ये पूछना चाह रही हूँ कि क्या ये इलेक्शन कमीशन का ये फैसला या ये ऐलान हकीकतन तौहीन अदालत के ज़िम्रे में आता है? क्योंकि इलेक्शन कमीशन कहता है हम तो तैयार हैं लेकिन जो इदारे जिन्होंने हमें फैसिलिटेट करना है वो हमें फैसिलिटेट नहीं कर रहे। क्या आपको लगता है कि तौहीन अदालत का कोई मुर्तकिब होता है, और अगर होता है एग्जैक्टली या आर्टिकल 6 लगता है तो वो कौन होता है? आया कि इलेक्शन कमीशन होता है या वो इदारे या हुकूमत या वजीर आजम जो उसको फैसिलिटेट नहीं कर रहे? जो तो बराह रास्त फैसिलिटेट ही नहीं कर रहे हैं बल्कि रुकावट डाल रहे हैं और खुल के कह रहे हैं वो तो है बुनियादी तौर पे वजीर दाखिला, वजीर खजाना और वजीर आजम, इन तीनों ने इस प्रोग्राम और बात की मुखालफत की है बड़ी खुद के, जो जिसकी शिकायत की है इलेक्शन कमीशन ने प्राइम मिनिस्टर
को जो खत लिखा है उन्होंने पहले कि ये क्यों नहीं हो सकते इंतखाबात 8 अक्टूबर से पहले, जो उन्होंने जवाब दिया है उन क्यों नहीं, वो तो सारा बिल्कुल बहुत ही गलत और बेपर्दे की बात है। वो तो बिल्कुल ही उसमें कोई मंतक नजर नहीं आता। एक वो कहते हैं कि जी खजाने में पैसे नहीं है, वजीर खजाना ने इनकार कर। ये 5 मिनट का काम है, अगर 3 मिनट का काम नहीं। इसाकदार वजीर खजाना और वो भी अकाउंटेंट है, तो कि वो 50 अरब क्या, मेरा ख्याल अभी तक 1000 अरब 2000 अरब वो वैसे ही निकाल के और दे सकते हैं किसी काम के लिए और किसी आईनी तकाजे के लिए। उसकी वजह ये है कि वो कंप्यूटर से पूछें, किसी भी महकमे के बारे में 4-5 महकमे ले लें और उनसे पूछें भाई आपको कितने पैसे सैंक्शन हुए थे, कौमी असेंबली ने पिछले बजट में कितने एलोकेट किए थे, मुख्तस किए थे आपके लिए। वो बताएगा फॉर इंस्टेंस के 200 करोड़। उसके दूसरा सवाल होगा उसमें से कितना आज तक खर्च हो गया, वो कहेगा 75 करोड़, तो उसमें मतलब है 125 करोड़ वहाँ पड़े हैं। इस तरह हर महकमे में और हर महकमे की हर डिवीजन में वो जहाँ ये डिस्बर्सिंग अथॉरिटी होती है वहाँ कोई ना कोई कई जगह 1-2 अरब में भी निकल आएंगे, 3-4 अरब भी निकल आएंगे। उसकी जो अभी तक खर्च नहीं हुआ, कौमी असेंबली ने सैंक्शन कर दिया है पिछले साल 30 जून को, और अभी तक वो खर्च नहीं हुआ। और वो जब रीएलोकेट कर दिया जाएगा इलेक्शन के लिए, तो अगला बजट जो आएगा उसमें उसको कहते हैं सप्लीमेंट्री या इजाफी बजट। वो इजाफी बजट का अप्रूवल असेंबली दे देगी रूटीन में, क्योंकि ये आइन के तहत एक आइन का तकाजा है कि इलेक्शन हो और उसके लिए खर्चा जो होगा वो असेंबली पास कर देगी फौरन, तो कोई मुश्किल नहीं। सर लेकिन दूसरी तरफ माजरत सर बात काट रही हूँ, दूसरी तरफ जो हमारे सिक्योरिटी इदारों ने भी तो कह दिया है कि हमारे पास ट्रूप्स नहीं है, हमारे पास हम इतने जो है वो डिप्लॉयमेंट हमारी हुई भी है, मुल्क की लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन इतनी ख़राब है कि हम सिक्योरिटी प्रोवाइड कर ही नहीं सकते। तो चले पैसों का मामला तो आपने चीज़ें बता दी, दूसरी तरफ क्या करें? पैसों के मैं एक चीज़ और अर्ज कर दूं कि जो 50 अरब मांगे हैं इलेक्शन कमीशन ने एक ऐसे मामले में जहाँ के सालाना अखराजात वफाक के और जो सूबों के वो 18,000 अरब रुपए होता है, 18,000 अरब रुपए। उसमें 50 अरब तो एक आटे का दाना है पूरी बरात में। अच्छा, दूसरी बात आपने की सिक्योरिटी का मसला। पहले तो मैं सिक्योरिटी की कंसर्न को देख लें पहले उसको। पाकिस्तान माशाल्लाह एक बड़ा वसीअ और अरीब मुल्क है, खैबर से लेके कराची तक और दालबंदीन से लेके बागे तक। अब इसमें होते रहते हैं बदकिस्मती से धमाके भी होते हैं, बम भी चलते हैं और कोई किसी के दिन और बहुत नुकसान भी होता है। इस तरह एपीएस का वाकया हुआ। एपीएस का आर्मी पब्लिक स्कूल का पेशावर का वाकया शायद सबसे घिनौना वाकया था, क्योंकि उसमें 142 बच्चों को शहीद किया गया, कुछ टीचर्स को भी, खातीन टीचर्स को भी, बड़े दरिंदे वहाँ थे। लेकिन क्या पाकिस्तान में कारोबार रुक गया? क्या उस रोज बाकी पाकिस्तान में, गुजरात में, लाहौर में, सक्खर में, हैदराबाद में, कराची में, क्वेटा में, बाकी पेशावर में भी क्या सब कारोबार जैम हो गया? क्या कुछ और हो ही नहीं था सकता? अब यही इलेक्शन है, इलेक्शन होता रहता है और होता रहेगा। इसमें सिक्योरिटी के कंसर्न तो इलेक्शन हो या ना हो, सिक्योरिटी के कंसर्न है। पर आप सारे पाकिस्तान को बंद तो नहीं कर देते, जो आप सारा इलेक्टोरल प्रोसेस बंद करना चाह रहे हो कि जी इसलिए कि सिक्योरिटी के कंसर्न है। फिर सिक्योरिटी के कंसर्न उस वक्त नहीं थे जब एपीएस के बाद भी इलेक्शन हुआ, या जब बीबी को शहीद किया गया
اور اس کے بعد بھی الیکشن پروسیس جاری رہا. کوئی الیکشن میں صرف ٹیمپریچر کو ڈاؤن کرنے کے لیے, کیونکہ اس وقت وہ اس میں بڑے ہیلپ کی تھی آصف زرداری صاحب کی طرف سے یہ کہہ دینا کہ پاکستان سے, تو کچھ ذرا ہوش باقی بحال ہوئے اور واپس لوگ ذرا کچھ سوچنے پہ مجبور ہوئے اور صحیح بات ہے ہم کی افراتفری, ورنہ اتنی بڑی افراتفری کے باوجود اگر الیکشن ہو سکتے ہیں تو یہ کیا بات ہے کہ ایک موہوم سے فکر اندیشے کے تحت نہیں ہو سکتی. بالکل ٹھیک ہے سر. آپ نے آصف علی آپ نے 2008 میں آصف علی زرداری صاحب کی بات کی کہ انہوں نے پاکستان کاپے کا نعرہ لگا کے صورتحال کو معمول پر لے آئے تھے, اور نواز شریف صاحب جب بائیکاٹ پہ جا رہے تھے ان کو بھی منا لیا تھا. بی بی کی شہادت جیسا بڑا واقعہ تو کوئی نہیں ہو سکتا, اس کے باوجود 1 مہینے کے ملتوی ہوا اور الیکشن ہو گئے. آج پیپلز پارٹی کہاں کھڑی ہے سر؟ بائنی آئین اپنے آپ کو کہلاتی ہے اور آئین کے تحفظ کی بات کرتی ہے, جمہوری جماعت ہے سب سے بڑی. پیپلز پارٹی کی پوزیشن کیا ہے آج؟ حکومتی اتحادی ہے. پیپلز پارٹی کی پوزیشن تو میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ دے سکوں. میں ایک سینئر کارکن ہوں پیپلز پارٹی کا, پر کل پرسوں ہی خیرا صاحب نے کہا ہے کہ میرا ویو جو ہوتا ہے وہ ذاتی ویو ہوتا ہے, تو آپ ذاتی ویو پہ ہی رکھیں. پیپلز پارٹی جب یہ کہہ دیا گیا ہے تو میں اپنا ذاتی ویو دے سکتا ہوں. پیپلز پارٹی کی جانب سے میں کوئی پوزیشن نہیں بتا سکتا. اچھا سر, مختصراً اب کیونکہ ساری جماعتیں یعنی حکومتی اتحاد پورا کے پورا, اس کے بعد ہمارے ادارے, ہماری اسٹیبلشمنٹ, آپ کو پتا ہے الیکشن کمیشن سب الیکشن نہ کرانے کے موڈ میں ہے اور فیصلہ ہو چکا ہے. اب ایک واحد پی ٹی آئی ہے جو چاہتی ہے کہ الیکشن وقت پر ہو, آئینی مدت کے دوران ہو. آپشنز کیا بچے ہیں؟ صرف پی ٹی آئی نہیں ہے, سپریم کورٹ آف پاکستان سب سے اہم جو ادارہ ہے وہ الیکشن کو فوری کرانے کا حکم دے چکا ہے, اور یہ 90 دنوں کے اندر کرانے کا وہ فیصلہ دے چکا ہے سپریم کورٹ, اور اس پہ عمل کرنا سب کے لیے یہ لازم ہے. اس سے انحراف نہیں کیا جا سکتا سپریم کورٹ کے اس فیصلے. اور میں سمجھتا ہوں ابھی بھی سپریم کورٹ نے کوئی زیادہ لچک ان کے حق میں نہ دکھا دی, تو سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق ہی الیکشن انشاءاللہ ہوں گے, اور مطلب تاخیر نہیں ہوگی. جو تاریخیں سپریم کورٹ کے حکم کے بعد دی گئی ہیں 30 اپریل اور 28 مئی, یقیناً وہ بھی تجاوز ہے 90 دنوں سے. سپریم کورٹ نے کچھ گنجائش دے دی تھی ان کو, کیونکہ پہلے یہ دھوکے میں رہے ہیں کہ جی یہ 90 دن نہیں, یہ بائنڈنگ نہیں ہے. جب سپریم کورٹ نے کہہ دیا کہ 90 دن بائنڈنگ ہے, لیکن آپ 10-12 دن 15 دن اوپر اگر مجبوری کے تحت لے لیتے ہیں تو ہم اس کو درگزر کر دیں گے. تو وہ اس فیصلے کے بعد کوئی امکان نہیں ہے کہ آپ 90 دن سے زیادہ آگے کھینچ سکیں, بہت زیادہ. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ سپریم کورٹ الیکشن کمیشن کے فیصلے کو اسٹرائک؟ جی سر آپ ذرا ایک بات سن لیں, جو سب سے اہم بات شور سر سوچنے والی ہے نا, اس کا کوئی جواب ہے ان کے پاس کہ جو نگران ہے وہ تو 90 دن کے لیے ہے. اگر 90 دن میں الیکشن نہیں ہوتے, الیکشن شروع بھی نہیں ہوتے اس کی پروسیس, اور ہونے ہو ہی نہیں سکتے, تو نگران تو نہیں بیٹھے رہ سکتے نا. چیف منسٹر سندھ اور پنجاب اور چیف منسٹر خیبر پختونخوا اور ساری کابینہ ان کی, سارے وزراء, یہ تو فارغ ہو جائیں گے. یہ تو اگر دوسرے 91 والے دن 91 ڈیٹ 91 کو اگر یہ سوچتے ہیں کہ یہ اس دن بھی چیف منسٹر ہوں گے یا یہ منسٹر ہوں گے, تو یہ نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے, یہ چکے ہوں گے. اس کا کیا کریں گے؟ حکمرانی نہیں, حکومت ہی نہیں رہے گی. 70% پاکستان جنہوں نے فیصلہ کیا ہے وہ کوئی توڑ سوچ کے بیٹھے ہوں گے. لیکن سر آخری سوال یہ کہ کیا سپریم کورٹ الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو اسٹرائک ڈاؤن کر سکتی ہے؟ بالکل کر سکتی ہے, اور میرا خیال ہے کرے گی, لازمی کرے گی. اور یہ بھی میں بتا دوں ذرا وہ کہ آپ نے کیا کا ضرور لگایا کہ یہ جیسے میں کوئی ایسی بات کر رہا ہوں کہ جو
बिल्कुल ही अनहोनी है। मैं आपको बता रहा हूँ, जिस रोज 91 दिन हुए, मैं एक को तो बता दूं, आजम खान तो उठ के चला जाएगा साहब, वो नहीं वापस आए। मैं उनको जानता हूँ, उनकी रेपुटेशन भी जानता हूँ, सीनियर सिविल सर्वेंट है। उन्होंने कह देना है कि जी मेरा अब मैंडेट नहीं रहा, मेरे वास्ते ये मुमकिन नहीं है कि मैं ऐसे ओहदे पे बैठा रहूं जो इलेक्शन के जरिए ही ऑक्यूपाई किया जा सकता है। क्योंकि आइन ने पहले जुमले में ही कहा है, इब्तदाइया में, कि पाकिस्तान जिसमें हुकूमत अल्लाह की नाम की होगी, अल्लाह की होगी, लेकिन वो हुक्मरानी shall be performed through the chosen representatives of the people. मुंतखब लोग, ये ना नकवी मुंतखब है, ना आजम खान मुंतखब है, ये दोनों नॉमिनेटेड है। नॉमिनेटेड होने की वजह से ये उस खला को पूरी नहीं कर सकते। ये धड़ाम से सारा स्ट्रक्चर जो है पंजाब का और खैबर पख्तूनख्वा का, ये उस दिन धड़ाम से नीचे छत जिस तरह जमीन को आके लगती है उस तरह आके लगेगी छत, और जमीन बहुत सोची। और ये सिस्टम फिर पता नहीं, अगर ये चलाना चाहते हैं तो क्या होगा, कोई तीसरी ताकत आ जाएगी, क्या होगा। ये एक खला ऐसी पैदा कर रहे हैं जिसके बारे में सोचते ही नहीं कि भी किस तरह ये 90 से 91 दिन, 91, 92, 93 दिन क्या होगा, और कब तक ये इसको इस तरह ले जाएंगे। 8 अक्टूबर तक ले जाएंगे, 5 महीने, नो गवर्नमेंट, कोई सैंक्शन नहीं हो सकेगा, कोई ट्रांसफर नहीं हो सकेगी, कोई कुछ नहीं हो सकेगा, तो मुल्क जैम हो जाएगा। मैंने लाइसेंस बनवाना है अगर, तो मैं कहाँ जाऊँ, सब कुछ जैम, क्योंकि वो सुपर स्ट्रक्चर ही नहीं होगा जिसके तहत इंफ्रास्ट्रक्चर जिससे लीगलाइज होता। ठीक है, थैंक यू वेरी मच सर। एतजाज अहसन साहब हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। बड़ा कैटेगोरिकली उन्होंने कहा कि 3 महीने से ज़्यादा यानी 90 दिन से ज़्यादा निगरान सेटअप की भी कोई फिर कानूनी हैसियत नहीं होगी और पूरा की पूरा सिस्टम जो है वो धड़ाम से गिर जाएगा। और दूसरी जो अहम बात की उन्होंने कहा, सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को जो कि मुकम्मल तौर पर गैर आईनी है उसको स्ट्राइक डाउन कर सकती है। ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं तो ज़रा पॉलिटिकल गुफ्तगू करेंगे और माइजा हमीद साहबा PMLN की सीनियर रहनुमा है, वो हमारे साथ होंगी। ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं। जनाज़े प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और जो सूरत हाल इस वक्त हो चुकी है वो इंतहाई गंभीर हो चुकी है। बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ने जो कह दिया है कि 30 अप्रैल को इलेक्शन नहीं हो सकते, लेकिन इमरान खान साहब ने सवाल उठा दिया है PTI ने कि क्या गारंटी है कि 8 अक्टूबर को भी इलेक्शन हो जाएंगे। आज जब वो लाहौर हाईकोर्ट पहुंचे, मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, एक छोटा सा क्लिप है, सुनते हैं। पहला तो सवाल ये है कि 8 अक्टूबर में क्या चीज़ फ़र्क होगी कि जो 8 अक्टूबर को भी हो जाएंगे, देखिए ना, क्या माशी हालात ठीक हो जाएंगे, क्या दहशतगर्दी कम हो जाएगी। तो जो जिस तरह हालात जा रहे हैं वो तो और बिगड़ने वाले हैं, तो इसका मतलब 8 अक्टूबर से भी आगे चले जाएंगे। लेकिन जब आपने फैसला कर लिया इलेक्शन आइन से निकलने का, उसके बाद तो आप कुछ ज़ियाउल हक के आगे ना कि 90 दिन के बाद उससे 11 साल की, उसके बाद क्या रोकता है। जब आप आइन तोड़ देते हैं फिर तो फ्री फॉर ऑल है। ये इमरान खान साहब ने सवाल उठाया है कि जब आप आइन तोड़ ही देते हैं तो फिर क्या गारंटी है कि 8 अक्टूबर को भी इलेक्शन होंगे या उस वक्त तक हालात ठीक हो जाएंगे। अब इंटरनेशनल मीडिया में पिछले दिनों इमरान खान साहब का बड़ा चर्चा था, उन्होंने बड़े इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यूज़ भी दिए और आज ख्वाजा आसिफ साहब और मरीम औरंगजेब साहबा ने इंटरनेशनल मीडिया को बुला के ब्रीफिंग दी और एक लंबी चौड़ी चार्जशीट इमरान खान के खिलाफ उन्होंने पेश की। क्या कह रहे थे ख्वाजा आसिफ साहब, वो भी ज़रा सुनते हैं। National elections are due in October and they will be held on time. The CN has been taken by the Election Commission. They are, according to the Constitution, that is the body which is supposed to hold the elections and empowered to hold the elections. Security situation has definitely deteriorated. Terror incidents have increased. They have escalated over the last 2-3 months. Ministry of Finance said that under the present circumstances, we will not be able to provide funds for these elections now on 30th of April and then again in October. मेरा ख्वाजा से साहब जो जवाब पेश कर रहे थे, अभी हम चौधरी एतजाज अहसन से बात कर रहे थे, उन्होंने कहा ये कोई जवाब ही नहीं है और सुप्रीम कोर्ट इसको उड़ा कर रख देगी।
پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. مائزہ امیر صاحبہ ہمارے ساتھ PMLN کی سینئر رہنما موجود ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ صداقت عباسی صاحب PTI کے سینئر رہنما وہ بھی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. دونوں شخصیات کا پروگرام میں جوائن کرنے کا بہت بہت شکریہ. کوئک کوسچن مہمانوں کے اور ناظرین کے سامنے رکھ دوں تاکہ پروگرام کا باقاعدہ آغاز کر سکیں. سوال نمبر 1, صدر پاکستان کا پنجاب میں انتخابات مقررہ وقت پہ کروانے کے لیے الیکشن کمیشن کی معاونت کے لیے وزیر اعظم کے نام خط, تو دوسری جانب شیخ رشید کا فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ جانے کا اعلان, کوئی راہ نکلے گی یا مزید بحران جنم لے گا؟ سوال نمبر 2, تحریک انصاف کا انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر اقوام متحدہ کو خط, تو دوسری جانب خواجہ آصف کی غیر ملکی میڈیا کو عمران خان کے خلاف بریفنگ, حاصل حصول کیا ہوگا؟ سوال نمبر 3, تاریخ میں پہلی مرتبہ اپوزیشن مذاکرات کے لیے راضی مگر حکومت تذبذب کا شکار, آخر مذاکرات میں رکاوٹ ہے کیا؟ پروگرام کا باقاعدہ آغاز کر لیتے ہیں. مائزہ امیر صاحبہ میں چاہ رہی ہوں کہ میں ذرا آپ سے پہلا سوال کر لوں, جو تیسرا سوال تھا اس کو میں پہلے لے کر آ جاؤں. پہلی دفعہ تاریخ میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن کہہ رہی ہے مذاکرات کے لیے تیار ہے, لیکن حکومت کہہ رہی ہے کہ جی ہم تیار نہیں ہیں. تو آپ انتخابات کے ساتھ ساتھ مذاکرات سے بھی بھاگ رہے ہیں, کیا وجہ ہے کہ مذاکرات نہیں کر رہے ہیں ان کے ساتھ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو لوگ ہڈا گردی کرتے ہیں, جو لوگ لالسنس لاتے ہیں, جو لوگ جو ہے پورے ملک میں انتشار پھیلاتے ہیں اپنے جتھے لے کے, ان کے ساتھ کس طرح, اور ایک ٹیررسٹ قسم کی آرگنائزیشن ہے, اس کو میں پولیٹیکل پارٹی نہیں کہوں گی, اور جو پولیٹیکل پارٹی نہ ہو اور ٹیررسٹ ہوں جنہوں نے ملک میں انتشار پھیلایا, ہم ان سے کس قسم کی بات کر سکتے ہیں؟ جو ہر بالکل اسی قسم کی بات جس طرح سے تحریک طالبان پاکستان سے کرتے ہیں, بالکل اسی قسم کی بات جس طرح سے اگر آپ اس کو ٹیررسٹ پارٹی قرار دے رہی ہیں اور تحریک لبیک سے کرتے ہیں. جب وہ انتشار پھیلاتی تھی, فیض آباد بند کرتی تھی, پورا اسلام آباد پورا ملک بلاک کر دیتی تھی, مذاکرات ہوتے تھے, جگہوں میں مذاکرات ہوتے ہیں. مذاکرات تب ہوتے ہیں جب ایک پولیٹیکل پارٹی جو اپنے آپ کو پولیٹیکل پارٹی کہتی ہے وہ اداروں کے ساتھ جو ہے وہ ٹکراؤ نہیں کرتی, وہ پولیس کے اوپر تشدد نہیں کرتی, وہ کورٹ کے آرڈرز کو ڈیفائی نہیں کرتی. ایسی پولیٹیکل پارٹی, ایسی دہشت گرد پارٹی جس نے ملک میں انتشار پھیلایا ہے, ان سے ہم کس قسم کی بات کریں؟ اگر وہ کورٹ آف لا میں ٹائم صحیح پہنچے, ان کو نہ اوائڈ کریں, اور جو انتشار پنجاب میں پھیلایا ہے اس طرح کی حرکتیں نہ کریں, تو ضرور ان سے جو ہے بات ہو سکتی ہے. لیکن بات ایسی پارٹی سے نہیں ہو سکتی جو ایک فرد کی پارٹی ہے جو ملک میں انتشار پھیلا رہا ہے اپنے گنڈوں سے, اور جو پیٹرول بم جو ہیں ان کی گھروں سے ملتے ہیں, ان سے جو ان لائسنس اسلحہ ہے وہ ان کے گھروں سے ملتا ہے. ایسی پولیٹیکل پارٹی سے میں نہیں سمجھتی کہ ہمیں, اور پھر ایک اور بھی ہمارا تقاضا ہے کہ پہلے انصاف ہو اور تب ہی الیکشن ہو. یہ ہمارا نعرہ ہے کہ انصاف ہونا ضروری ہے. ترازو کے دو پلڑے جو ہیں وہ کٹھے ایک پورا ہو گیا نا, الیکشن کمیشن نے آپ کی سن لی, وہ تو آپ کی ڈیمانڈ پوری ہو گئی, مطالبہ آپ کا پورا ہو گیا. دیکھیں الیکشن کمیشن نے ہماری نہیں سنی. الیکشن کمیشن ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے اور انہوں نے الیکشن کنڈکٹ کرانا ہے گراؤنڈ پہ. اگر الیکشن پاسبل ہوتا, اگر سیکیورٹی فورسز جو ہے وہ نہ سمجھتی کہ اگر وہ سمجھتی کہ جو ہے سیف ہے الیکشن کرانا, اور اگر جو ہے پیسے ہوتے تو ہم ضرور جو ہے جو فیصلہ کیا گیا تھا کانسٹیبل کورٹ سے وہ ہم اس کو آنر کرتے. بالکل ٹھیک ہے. میں ذرا الیکشن پہ آتی ہوں نا, ذرا میں صداقت عباسی صاحب سے پوچھ لوں. صداقت عباسی صاحب, عمران خان صاحب کو کہے گا کہ اپنی سارے بیانات بھی واپس لے لیں مذاکرات کے, اپنی ٹویٹس بھی واپس لے لیں, کیونکہ آپ چونکہ ایک دہشت گرد پارٹی ہیں, آپ کے گھر سے اسلحہ نکلا, ان لائسنس اسلحہ نکلا, پیٹرول بم کی فیکٹری نکلی وغیرہ وغیرہ وغیرہ, اب آپ سے کسی قسم کے مذاکرات نہیں ہو سکتے, پابندی لگ سکتی ہے. جی بہت شکریہ نادیہ صاحبہ. اصل میں بات یہ ہے کہ ہماری جو سب سے بڑی تکلیف ان کو یہ ہے کہ یہ سارے جتن کر کے, بلاول کو لانچ کر کے, مریم کو لانچ کر کے, یہ ہر طرح کی مریم کی پیار کی بھی آڈیو ویڈیو نکال کے, یہ طرح کے 125 کیسز بنا کے, یہ سب کرنے کے باوجود ان کی کوئی کسی جگہ پہ کوئی چل نہیں رہی. اور عمران خان کی جو مقبولیت ہے جو آسمانوں کو چھو رہی ہے, اس سے خائف ہو کے یہ پاکستان سے بھی بھاگتے ہیں. آپ کو پتا ہے یہ بھاگنے والی پارٹی مشہور ہے. اب یہ الیکشن سے بھاگنا چاہتے ہیں, لیکن ان کو ایک بات سمجھ آنی چاہیے
इनको इलेक्शन पसंद है या नहीं पसंद है, इनको ये चाहिए वो चाहिए, ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है और सुप्रीम कोर्ट अपने ऑर्डर की बिल्कुल इम्प्लीमेंटेशन भी करवाएगी। और नंबर 2, ये आइन का मसला है, 90 दिन में इलेक्शन ना करवाए तो जिस फाइनेंस सेक्रेटरी ने कहा है कि हमारे पास पैसे नहीं है, जिस इंटीरियर सेक्रेटरी ने कहा कि हमारे पास सिक्योरिटी नहीं है, उन सब पे आर्टिकल 6 लगेगा। और ये आर्टिकल 6 वफाकी हुकूमत पे, सूबाई हुकूमत पे और उन इदारों के सरबराहों पे लगेगा जो इसकी रुकावट बनते। ये जी कंफर्म है, दूसरी बात है कोई नहीं। अदलिया का, सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर है, सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर है, कैसे ये डिफाई कर सकते हैं? सुप्रीम कोर्ट ये थोड़ी है कि जिसने मना किया उस पे आर्टिकल 6 लगेगा, ऐसा तो कुछ नहीं कहा सुप्रीम कोर्ट ने। नहीं, सुप्रीम कोर्ट देखिए ना, अगर आइन टूटता है, आइन का 90 दिन में इलेक्शन कराना, मुझे बताए ना, ये अभी ना इलेक्शन कराएं, ये कहते हैं हम अक्टूबर में कराएंगे। अच्छा चले, इलेक्शन की बात अपनी जगह, ये आपके साथ आप लोग क्यों चाहते हैं बार बार मुज़ाकरात? ये कहते हैं आप जैसी दहशतगर्द तंजीम से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। सुने ना, ये अभी इलेक्शन अक्टूबर में ना कराएं, ये 5 साल ना कराएं, ये सारी जिंदगी ना कराएं। इसी तरह मरियम का आगे बच्चे बैठ जाएं और वो आगे इक़्तिदार पे बैठे, ये तो ये चाहेंगे। लेकिन आप लोग को दूसरा सवाल ये है कि मुज़ाकरात क्यों? मुज़ाकरात इसलिए कि जो इन्होंने एक सियासी और एक जमहूरी कदरों का एक मजाक बनाया हुआ है कि पूरे मुल्क में हमारा 700 कारकुन इस वक्त गिरफ्तार है। हमारे मीडिया के लोग, जो टीवी पे आता है, जो सोशल मीडिया पे आता है, उसको पकड़ के ले जाते हैं। लोगों के बगावत के मुकदमे, इमरान खान के 125 मुकदमे, हम चाहते क्या है? हम चाहते क्या है कि हम, और ऐसी गिरफ्तारियां जो अभी जाहिर भी नहीं की हुई, वो गिरफ्तारियां भी नहीं है, वो तो हम चाहते हैं कि जो पाकिस्तान का इमेज दुनिया में जा रहा है, आप लोग के जरदारी और नवाज शरीफ पहले मशहूर थे कि ये चोर हैं, चले दुनिया में बदनाम थे, लेकिन अब तो ये पाकिस्तान का इमेज ऐसा बना रहे हैं कि पाकिस्तान गैर जमहूरी मुल्क है। अच्छा एक सेकंड माइजा साहिबा, जब गिरफ्तारियां होती है ना सियासतदानों की, तो आप लोग कहते हैं कि इनके दौर में भी गिरफ्तारियां होती थी, तो ठीक है, इनके दौर में भी गिरफ्तारियां हो, ठीक है जी, आप लोग बैलेंस कर रहे हैं, करते रहे। लेकिन मुझे बताएं कि क्या इनके दौर में कारकुनों के इस तरह से छापे, कारकुनों के अगवा, उनकी गिरफ्तारियां, रात गए मुंह पे कपड़ा डाल के फिर 2-2 दिन गिरफ्तारियां, जाहिर ही नहीं करना, ऐसे वाकयात हुए आपके तो इनके दौर में आप लोगों के कारकुनों के खिलाफ? कि रैली निकाली तो शेलिंग कर दी, आप लोगों ने तो बड़े मुजाहरे किए हैं, कभी किसी हुकूमत ने रिएक्ट नहीं किया था? कैसे कह सकती हैं कि इमरान खान साहब ने कभी रिएक्ट नहीं किया था? महंगाई रुकाओ मार्च नहीं किया था आप लोगों ने? कितनी शेलिंग की आपके मार्च पे? इमरान खान आज ही जो है, एक आपके एंकर हैं, उन्होंने एक तस्वीर लगाई सोशल मीडिया पे, उस पे ये लिखा, उस पे था कि वो ना कोई तस्वीर थी मीनार पाकिस्तान में, उसमें कोई पानी छोड़ा हुआ है और पता नहीं क्या क्या स्टोरी बनाई हुई है, पता नहीं किसी इतनी लंबी जो है वो गर्दान है। वो तो गलत पोस्ट थी, मैं तो खुद कह रही हूँ गलत पोस्ट थी। मैं वही कह रही हूँ ना कि गलत सोच थी, लेकिन मैं आपको ये चीज रिमाइंड जरूर कराऊंगी आपकी बात पे, मैं आपकी बात पे मुझे बात तो खत्म कर लेने देना। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि आप कह रहे थे मीनार पाकिस्तान में जो है जलसे में ये एक स्टोरी बनाई, वो तो और बात है कि उसको काउंटर किया जाता है। अब हर झूठ को काउंटर किया जाता है। आपकी है ना रिश्तेदारी समझें, बात ये है, देखें ये जो मुल्तान में जलसा था हमारा, उसके अंदर जो है उस ग्राउंड में पानी छोड़ा गया था कि नहीं छोड़ा गया था? जब पीडीएम का जलसा था तो इमरान खान ने छोड़ा था ना, उसके बावजूद मरियम नवाज साहिबा जो है वो गाड़ी के ऊपर खड़ी होकर उन्होंने वो जलसा किया था। इमरान खान साहब की हुकूमत थी, इमरान खान साहब की एडमिनिस्ट्रेशन थी, इमरान खान साहब ने पानी छोड़ा था, मैं यही कहूंगी। अच्छा, दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब को इतने बड़ा नाम नहीं है, वो ऐसी गिरी हुई हरकतें करने के लिए मशहूर हैं। अभी इन्होंने कहा कि जी वो ऑडियो लीक्स होती हैं, आपको मैं रिमाइंड कराती चलूं कि क्या नैब के चेयरमैन की ऑडियो लीक नहीं हुई थी इनकी हुकूमत में? और उसकी और वो जो खातून थी उनको 1 महीना इन्होंने पीएम हाउस में बंद रखा था
تو اور ان سے بیانات لینے کی کوشش کی تھی. تو مجھے یہ بتائیں, کبھی کسی بندے نے نہیں ایک منٹ بھائی, ایک منٹ, آپ مجھے انٹرپٹ نہ کریں, میں آپ کو انٹرپٹ نہیں کروں گی. لیٹ می کمپلیٹ. آڈیوز کا جو ایشو ہے آج کل بڑی تکلیف ہو رہی ہے, جب ان کے کچے چھٹے نکل رہے ہیں تو ان کو آڈیو لیکس کی بھی جو ہے تکلیف ہونا شروع ہو گئی ہے. تو تیسری بات یہ ہے کہ جو الیکشن کی بات کر رہے ہیں بار بار, الیکشن جو ہے وہ گرفتاریوں کی بات کر رہی ہوں مائزہ صاحبہ, گرفتاریوں کی جو کسی ایک کارکن کی ایسی گرفتاری جو ظاہر ہی نہیں کی گئی ہو, 24 گھنٹے گزر گئے. ہمارے پولیٹیکل لیڈرز فرنٹ رو میں کون سا لیڈر ہے؟ سعد رفیق صاحب تھے, خواجہ آصف صاحب تھے, مریم نواز صاحبہ تھی, اور کیا نام ہے ان کا, ساری جو فرنٹ لائن میں لوگ تھے ان کو جو ہے آپ نہیں الیجڈ کرپشن کے کیسز سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ کرپشن یہ بات سنیں. ہر ہمارا لیڈر 4 سال میں, بھائی میری صداقت صاحب آپ اپنے ٹائم پہ پلیز بولیں, میں آپ کو اینکر پرسن پورا ٹائم دیں گی. لیٹ می کمپلیٹ مائی پوائنٹ. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ جب آپ اس طرح کی حرکات کرتے ہیں, اور وہاں پہ جب ہمیں نیب پکڑتی تھی, ہمیں اینٹی کرپشن پکڑتا تھا, تو ہم جو ہے 5-5 6-6 مہینے عدالتوں کے بھی چکر لگاتے رہے, جو عمران خان صاحب منہ چھپا کے جاتے ہیں عدالت میں, اور پھر ہم نے جو ہے 5-6 اتنے مہینے جیلیں بھی کاٹی. مریم نواز صاحبہ نے ڈیتھ سیل میں ڈالا گیا, وہاں پہ کیمراز رکھے گئے. تو یہ کہاں کی بات کر رہے ہیں, تو باخوبی واقف ہے کہ کس طرح انہوں نے انتقام لینا ہے ہر کسی سے. ٹھیک ہے, میرا سوال جو تھا نا وہ تھوڑا سا مختلف تھا مائزہ صاحبہ. میں یہ پوچھ رہی تھی کہ آپ کے کارکنوں پہ کوئی گرفتاری, اور ایسی گرفتاری جو 24 گھنٹے گزرنے کے بعد ظاہر بھی نہ کی گئی ہو. کیا حسان نیازی پہ کوئی کرپشن کا کیس ہے؟ وہ حفیظ اللہ نیازی صاحب کے بیٹے ہیں. اور پھر اسی طرح سے جو اظہر کو کل سے غائب ہے, کچھ پتہ ہی نہیں کہ کدھر ہے. تو اس قسم کی گرفتاریوں کی میں بات کر رہی تھی. عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی یہ تھی کہ وہ سوشل میڈیا کے اپنے لوگوں کو ایک بندے سے جو ہے 10-20 ہزار اکاؤنٹ, یہ ثابت ہو گیا, وہ ثابت ہو گیا. ثابت تو کسی کے خلاف کرپشن بھی نہیں ہوئی, تو کیوں ان کو جیل میں رکھا گیا؟ لیکن تو پتہ چلے 4 سروے کہ یہ پاپولر ہے. اگر انہوں نے یہ غلط کیا ہے, اور اگر انہوں نے کوئی غلط کیمپین کسی اداروں کے خلاف چلائی ہے, اور اگر ایک نہیں 10 اکاؤنٹ چلا رہے تھے, جرم کے مرتکب ہوئے ہیں, تو آپ ان کو پھانسی لگا دیں اگر ان کی سزا بنتی ہے. بٹ گرفتاری تو شو کریں, پتہ تو چلے کہ گرفتار ہوئے, کس نے کیا ہے, کس جرم میں کیا ہے. دس از مائی اونلی پوائنٹ. اس سے تو آپ بھی اگری کریں گی؟ نہیں, I will not agree to this because میرا پوائنٹ یہ ہے کہ دیکھیں جب آپ سیاسی انتقام کرنے پہ آئے تو آپ لوگ تو اس میں پی ایچ ڈی ہیں. آپ نے تو ہر کسی لیڈر کو نہیں چھوڑا, کسی ورکر کو نہیں چھوڑا, ہر کسی کے ساتھ جو ہے آپ نے سیاسی انتقام کیا. آپ نے مریم نواز ٹھیک ہے, پھر آپ بدلے لیں, بریک لے لیجیے. میرا پوائنٹ بالکل مختلف تھا. میں تھی کہ کسی نے جرم کیا ہے, اور اگر جرم کی سزا پھانسی ہے تو آپ اس کو پھانسی دے دیں, بٹ بتائیں تو گرفتار کس نے کیا ہے, اور گرفتاری تو شو کر دیں ایٹ لیسٹ. دیٹ واز مائی اونلی پوائنٹ. بریک لے لیتی ہوں, بریک سے واپس آتی ہوں. جنازے پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. صداقت عباسی صاحب, کل آپ کی پارٹی نے اعلان کیا کہ جو الیکشن کمیشن نے ڈیسیجن دیا 30 اپریل کو الیکشن نہیں ہوں گے, بلکہ اب 8 اکتوبر کو ہوں گے, جس ضمن میں آج صدر نے خط بھی لکھا ہے. بائی دا وے صدر مملکت کو بھی شٹ اپ کال دے دی ہے رانا ثناء اللہ صاحب نے کہ اپنی اوقات میں رہیں. تو آپ لوگوں نے ایک اعلان کیا کہ ہم سپریم کورٹ جائیں گے. ابھی تک آپ لوگ سپریم کورٹ گئے نہیں, اور اب اطلاعات ہیں کہ شیخ رشید صاحب سپریم کورٹ جائیں گے. آپ کی پارٹی تھوڑا کیا بیک آف ہو گئی ہے, چیلنج نہیں کرنے جا رہی؟ دیکھیں, ہم نے یہ سنا ہے کہ بہت ساری بار کاؤنسل بھی پلان بنا رہی ہیں, بہت ساری پولیٹیکل پارٹیز بھی بنا رہی ہیں, اور ہر وہ آدمی جو جمہوری ہے اور جو ڈیموکریسی کو پاکستان میں ختم ہوتا دیکھ رہا ہے, جو آئین کو پامال ہوتے ہوئے اور آئین کو ختم ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہے, وہ ظاہر ہے جائے گا. پی ٹی آئی بھی جائے گی. پی ٹی آئی تو سب سے بڑی اس معاملے میں ایک سفرنگ اس کی ہے کہ اگر یہ الیکشن نہیں ہوتے تو پی ٹی آئی ظاہر ہے ہم سمجھے کہ گورنمنٹ اور کوئی وجہ بھی نہیں ہے الیکشن نہ کروانے کی. صرف یہ ہے کہ یہ سارے حربے, ابھی بی بی بتا رہی تھی کہ مریم خود کہتی ہیں کہ انہوں نے ہر پاکستان کے ایک اہم سیٹ پہ بندے کی ویڈیو رکھی ہوئی ہے. وہ ساری ویڈیو چلانے کے باوجود بھی عوام جو ہے وہ صرف ایک طرف کھڑی ہے. کل آپ رات دیکھیے گا, مائزہ سے بھی کیے گا, رات کو دیکھے کس طرح لاہور میں لوگ ایک پورا ریفرینڈم کی طرح عمران خان صاحب کرے.
تو یہ ساری چیزیں کرنی ہمارا بھی فرض ہے، یہ آپ کا بھی فرض ہے، یہ ہر آدمی کا فرض ہے۔ اس طرح کا اگر الیکشن اس طرح حکومتیں اپنی مرضی سے آگے کرنا شروع ہوگی تو ان کے نواز شریف کے جو روحانی باپ ہے انہوں نے 11 سال الیکشن نہیں کرائے تھے، حکومت نے نہیں کیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے یہ کہا ہے کہ حکومتی ادارے منسٹری آف فائنانس، منسٹری آف انٹیریئر اور منسٹری آف ڈیفینس، انہوں نے یہ اپنی انیبلٹی شو کی ہے کہ وہ الیکشن کو کنڈکٹ نہیں کر سکتے، تو الیکشن کمیشن نے اپنے اوپر نہیں رکھا۔ یہ پھندا یہ وزیر اعظم کے گلے میں جائے گا آرٹیکل 6 کا، اور یہ پھندا ان منسٹریز کے گلے میں جائے گا جنہوں نے کہا ہے کہ الیکشن نہیں ہوگا۔ الیکشن کمیشن نے اپنی جان چھڑوا لی ہے یہ کہہ کے کہ انتظامی مشینری اس پہ سیکیورٹی اور اس پہ عملہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے اور فنڈ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس طرح پر ضیاء الحق کی طرح 11 سال الیکشن ہی نہ کرائیں۔ اچھا ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، مجھے ذرا مائزہ سے ایک بات کرنے دیں۔ مائزہ امی صاحبہ دوبارہ رکھ لیں اس کو۔ اچھا مائزہ امی صاحبہ، الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہم نہیں کرا سکتے یا حکومت نہیں ہمیں فیسیلیٹیٹ کر رہی، جس طرح سے سیکریٹری ڈیفینس کی بات ہو گئی، سیکریٹری فائنانس کی بات ہو گئی اور انٹیریئر کی بات ہو گئی، لیکن دوسری طرف چلیں آپ لوگ الیکشن کمیشن کے ساتھ کھڑے ہو گئے کہ آئینی بحران تھا، الیکشن کمیشن نے بڑا اچھا ڈیسیجن لیا۔ یہ جو نگراں سیٹ اپ ہیں جو کہ 90 دنوں کے لیے آئے تھے، پنجاب میں بھی خیبر پختونخوا میں بھی، 90 دن گزر جانے کے بعد ان کا اسٹیٹس کیا ہوگا اور کون گورن کرے گا پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں اس کے بعد؟ دیکھیں یہ تو سوال آپ کو الیکشن کمیشن سے پوچھنا چاہیے۔ الیکشن کمیشن نے یہ انتخابات آگے کیے ہیں، ان کے پاس فنڈز نہیں ہیں۔ تھینکس ٹو عمران خان جو انہوں نے ان کے پاس فنڈ نہیں ہے، آپ کے پاس فنڈ نہیں ہے، آپ نے منع کیا الیکشن کمیشن کے پاس پیسے نہیں ہیں۔ آپ مجھے کمپلیٹ کرنے تھے۔ دیکھیں ان کے پاس جو الیکشن کمیشن کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ الیکشن کرائیں۔ انہوں نے ریلیٹیو جو کنیکٹڈ ادارے ہیں ان کے ساتھ یہ بات چیت کی، کافی ڈیلیبریشن کی، پھر انہوں نے آئین کے آرٹیکل بھی کوٹ کیے جس کے مطابق جو ہے الیکشن جو ہے وہ پاسبل نہیں ہے۔ نہ کوئی جو ہے جو آئینی بحران آیا ہوا ہے، جو اکنامک قسم کی جو اکانومی کا جو حال ہے، اس میں جو ہے اس طرح کے الیکشن پاسبل نہیں ہے، اور پھر دوبارہ الیکشن کرانا سپٹمبر اکتوبر میں ناٹ پاسبل۔ مجھے بتائیں 4 مہینے میں آپ کیا جادو کریں گے؟ 4 مہینے چھوڑے 90 دن کے بعد نگراں چلے کیا مستقبل ہوگا؟ میں تو یہ ٹھیک ہو جائے گی 4 مہینوں میں؟ 4 مہینے میں ہم جادو کریں گے یا نہیں کریں گے، یہ سوال آپ ہم سے نہ پوچھیں، الیکشن کمیشن سے پوچھیں۔ میں نے آپ کو بار بار کہا ہے کہ الیکشن کمیشن جو کیا سوال ہے، الیکشن کمیشن کا ایک آئینی حق ہے، ایک آئینی ادارہ ہے جو یہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ الیکشن کب ہوئیں گے۔ اگر آپ نے الیکشن کمیشن سے ایک منٹ لیٹ می کمپلیٹ الیکشن کمیشن سے آپ نے ٹکرانا ہے، پولیس سے آپ نے ٹکرانا ہے، پولیس کو آپ نے مارنا ہے، ایڈمنسٹریشن میں پہ آپ نے الزامات لگانے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ کون سا ادارہ جو ہے وہ ابھی الیکشن کرا سکتا ہے؟ جس طرح کہ آپ نے لاہور میں آپ نے فوٹیجز دکھائی ہوں گی جس طرح پولیس آفیسرز کو مارا گیا، تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ مائزہ صاحبہ ایک آخری سوال، آج انٹرنیشنل میڈیا کو بریفنگ دی ڈیفینس منسٹر صاحب نے، کیا ضرورت تھی؟ جی انٹرنیشنل میڈیا کو یہ بتانے کی ضرورت تھی کہ جس طرح یہ لوگ عمران خان صاحب غلط بیانی کر رہے ہیں انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے کہ ہمارے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے، ہم نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا ہے کہ ہمارا جو ہے ہمارے پولیس کے ساتھ کیا کیا گیا، ہماری ایڈمنسٹریشن کے ساتھ کیا کیا، کس قسم کی غنڈہ گردی کی گئی، کس طرح کے جتھے لائے گئے، کس طرح کے پیٹرول بم جو ہے ہماری پولیس پہ پھینکے گئے۔ ٹھیک بہت شکریہ مائبہ صداقت عباسی صاحب، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ مختصراً یہ کہ تمام کے تمام نظریں جو ہیں وہ سب سپریم کورٹ میں ہیں، کیونکہ سپریم کورٹ کا آرڈر تھا کہ 90 دن کے اندر الیکشن کمیشن ڈیٹ اناؤنس کرے، الیکشنز کرائے اور تمام ادارے اس کو فیسیلیٹیٹ کرے۔ اب جب تمام اداروں نے ہاتھ اٹھا لیا، جو کہ الیکشن کمیشن نے بتا دیا کہ ہم تو تیار ہیں لیکن ہمیں ادارے فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہے، ساری نظریں سپریم کورٹ پر ہیں۔ سپریم کورٹ کی ہیئرنگ کب ہوتی ہے اور کب یہ اس کو چیلنج کیا جاتا ہے، کیا فیصلہ آتا ہے، کیا اسٹرائک ڈاؤن ہوتا ہے، کیا صورتحال بڑھتی ہے، بحران کم ہوتا ہے یا بحران میں اضافہ ہوتا ہے، وقت بتائے گا۔ نادر مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔